السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. چند منٹ قبل اندوہ نا خبر موصول ہوئی کہ ہندوستان کی عظیم المرتبہ شخصیت مناظر اسلام لاکھوں مسلمانوں کے دلوں کی دھڑکن فرقہ باطلہ کو چنے چبوانے والی مائناز علمی شخصیت حضرت مولانا سید طاہر حسین صاحب گیاوی رحمت اللہ علیہ طویل علالت کے بعد آج رضا الہی سے دائی اجل کو لبیک کہہ گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تبارک و تعالی حضرت کو غریق رحمت فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کی بے لوث خدمات کو شرف قبولیت سے نوازے. آپ تمام احباب سے دعائے مغفرت اور ایصال ثواب کی درخواست ہے. اللہ تبارک و تعالی ان کی مکمل طور پر مغفرت فرمائے، ان کی ملی خدمات اور قربانیوں کو شرف قبولیت عطا فرما کر رفع درجات کا ذریعہ بنائے، قوم کو ان کا نعم البدل عطا کرے اور تمام پسماندگان لواحقین متعلقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.